हेलो एवरीवन, दिस इज तस्कीन खान और आप देख रहे हैं वाओ टीवी। पाकिस्तान में एक अजीब सी एक मजहबी इंतहा पसंदी कह लें या जज्बातियत कह लें, उसकी एक लहर आई हुई है। और ये आज से नहीं, काफ़ी दिन हो गए, बहुत दिन हो गए। और आपने देखा है कि पाकिस्तान में एक बैंड आउटफिट है। और बैंड से पहले मैं आपको बताऊं कि इसको आप दाएं बाजू की जमात भी कह सकते हैं, जिसकी आप एक चंद सालों में एक रिसेंट हिस्ट्री अगर देखें तो तहरीक लबैक पाकिस्तान इनका नाम है, आपको पता है। और ये कुछ साल पहले इस जमात का कोई इतना वजूद नहीं था, लेकिन इसके सरबरा लास्ट ईयर की बात करें तो ख़ादम हुसैन रिजवी, आप उनसे भी वाकिफ़ हैं। ही इज़ नो मोर इन दिस वर्ल्ड। और अब उनके बेटे जो हैं साद हुसैन रिजवी, वो अब इसको लीड कर रहे हैं। और ख़ादम हुसैन रिजवी के ज़माने में धरनों की जब एक मजहबी जमातों के धरनों का एक कल्चर सामने आया, तो पाकिस्तान में सियासी कल्चर तो था धरनों का। इमरान खान साहब ने इसको बड़ा मौसर अंदाज से चलाया जब नवाज शरीफ की गवर्नमेंट थी, तो उसके अगेंस्ट। लेकिन जब मजहबी धरनों का आगाज़ हुआ, उससे पहले बल्कि आपको पता है कि मिनाजुल कुरान वाले जो हैं तारुल कादरी साहब, उन्होंने भी ये धरने का कल्चर मुतारफ़ करवाया। लेकिन इस तरह का जो बड़ा हार्ड लाइन किस्म का धरना होता है जो ख़ादम हुसैन रिजवी ने मुतारफ़ करवाया, उसके बाद तहरीक लबैक पाकिस्तान को एक पहचान मिली कि ये हैं कौन। फिर इस जमात ने, जिसके ऊपर अब पाबंदी लग चुकी है, और लेकिन एक अजीब सी बात है कि ये पाकिस्तान में इस जमात ने अपने आप को रजिस्टर्ड भी करवाया और इलेक्शन भी लड़ा। ये जो भी रिसेंट लास्ट इलेक्शन हुए थे पाकिस्तान में, तो इसमें 2018 के जो आम इंतखाबात थे उसमें उन्होंने अपने 500 से ज़्यादा उम्मीदवारान जो थे वो भी खड़े किए थ्रू आउट द पाकिस्तान। और सिंध असम्बली में इनके सीटें भी हैं, 2 इनके मेंबर्स भी हैं, इलेक्टेड मेंबर्स। और इसके अलावा एक और भी इनके जीते हुए हैं। और इसके अलावा पंजाब की भी बात करें तो ये गालबन 5वें नंबर पे बड़ी पार्टी थी जिसको वोट पड़े, सबसे ज़्यादा वोट पड़े। और पाकिस्तान में इनके वोट बैंक की तादाद जो थी वो तकरीबन 24 लाख के करीब कह सकते हैं। तो ये एक अजीब सी हकीकत है, जिसको हम माने या ना माने, और जिसका एक मुजाहरा हमने देख भी लिया कि ये कितने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नज़र आते हैं। और ये कॉल देते हैं तो लोग इनके सड़कों पे आ जाते हैं। और सबसे बड़ी बात कि पाकिस्तान की हुकूमत को मजबूर कर देते हैं। अभी इनका जो रिसेंट डिमांड थी, लास्ट ईयर का जो धरना था, तो फ्रांस के अंदर आपको पता है कि फ्रांसीसी एक हिस्ट्री के उस्ताद थे सैमुअल पैटी, जिनके बारे में हम लास्ट प्रोग्राम में बात भी कर चुके हैं। वो आप हमारे चैनल को जब देखेंगे, विज़िट करेंगे, तो हमारी जो इस हवाले से लास्ट वीडियो थी उसमें हमने तफसील के साथ बताया था कि किस तरह हिस्ट्री के उस्ताद का सर कलम किया गया। और उनका कसूर ये था, जब बज़ाहिर जो कसूर उनका ये था कि वो हिस्ट्री के क्लास में अपने बच्चों को बता रहे थे कि जो मुतनाज़ा कार्टून्स हैं पैगम्बर इस्लाम के मतलब वो क्या थे। तो ये मगरिब का कल्चर है, वो यहाँ पे कोई भी चीज़ डिस्कस की जा सकती है या कर लेते हैं। तो जिस मैगज़ीन के अंदर ये खाके छपे थे शाली अब्दो, उसके अंदर मसीहत के बारे में भी बड़ा कुछ तमस्कर उड़ाया जाता है, जो कि नहीं उड़ाया जाना चाहिए। और मसीहों को भी गैरत का मुजाहरा करना चाहिए। लेकिन यह कि मसीहत में चूँकि एक सब्र का भी सबक दिया जाता है, तो मसीहत में इसलिए इतनी ज़्यादा मार धाड़ या गर्दन उतार देना जिस तरह वो सैमुअल पैटी के साथ हुआ, इस तरह नहीं है। तो बहरहाल फिर फ्रांसीसी सदर एमानुएल मैक्रों ने कहा था सैमुअल पैटी के, जब उनको कत्ल किया गया, उनको गर्दन उनकी काटेगी, तो कहा गया कि हम अपना कल्चर नहीं बदलेंगे, हमारा मज़हब और रियासत अलग अलग चीज़ें हैं, और हमारे माशरे के अंदर कोई भी किसी तरह भी बात कर सकता है। तो उसके बाद ये बात बड़ी बुरी लगी पाकिस्तान में, और तुर्की वालों को, पाकिस्तान वालों को, और बहुत से ऐसे मुस्लिम ममालिक को। और पाकिस्तान में तो ज़्यादा इंतहा होगी। और पाकिस्तान ने कह दिया कि हम फ्रांसीसी जो मसनूआत हैं उनका भी बाइकआउट करेंगे। और फिर ये जो हार्डलाइन जमात थी तहरीक लबैक पाकिस्तान, जो TLP, इन्होंने डिमांड की कि फ़्रांस के साथ सफारती ताल्लुकात भी ख़त्म किए जाएँ और फ्रांसीसी जो सफ़ीर हैं उनको मुल्क बदल कर दिया जाए। फिर हुकूमत ने, अजीब सी बात है कि उस वक्त एक कच्चे कागज़ के ऊपर मादा कर लिया, लेकिन उसकी अहमियत ये थी कि पाकिस्तान के उस वक्त के वज़ीर दाखिला एजाज शाह और पीर नूरुल कादरी जो हैं, वो जो इस वक्त भी मजहबी अमूर के वफाकी वज़ीर हैं,
ان کے سگنیچرز موجود تھے، اور معاہدہ یہ طے پایا تھا کہ یہ سارا معاملہ جو ہے پارلیمنٹ کے اندر آئے گا اور پھر طے کیا جائے گا کہ یہ فرانسیسی سفیر کو ملک بدر کرنا ہے یا نہیں کرنا. لیکن اس کے بعد ظاہر حکومت کے لیے یہ آسان نہیں تھا، ڈپلومیٹک یہ باتیں ہوتی ہیں. تو پھر ٹی ایل پی نے آپ کو پتہ ہے کہ 20 اپریل کی وارننگ دے دی یا ڈیڈ لائن دے دی کہ ہم 20 اپریل کو پھر ملک کو جام کر دیں گے اگر آپ نے یہ معاہدے کی خلاف ورزی کی. اور لیکن اس سے پہلے ہی 7 رضوی کو پکڑ لیا گیا. یہ سارے واقعات آپ کو پتہ ہیں. اور پھر جس طرح ہم نے دیکھا کہ اتنے پرتشدد واقعات ہوئے پاکستان میں کہ پولیس والوں کی جانیں گئیں، عام جو آدمی تھا اس کی زندگی متاثر ہوئی. آج کل ویسے کووڈ کا زمانہ ہے تو آکسیجن نہیں پہنچ پا رہا اور ایمبولینسز کے ذریعے ہاسپٹلس میں بہت زیادہ کیوس تھا. اور یہ کیوس صرف پاکستان میں نہیں، پاکستان سے باہر بھی دیکھا گیا. ہم نے دیکھا کہ مغربی نیوز پیپرز نے، اور یہاں میں نے خود برطانیہ میں دیکھ رہا تھا کہ ڈیلی میل نے اور کئی ایسے اخبار ہیں جنہوں نے لیڈ سٹوری کے طور پہ ان سارے واقعات کو ٹی ایل پی کے مظاہروں کو شو کیا. اصل بات یہ ہے کہ پاکستان کی پوزیشن کیا ہے. پھر اس کے بعد عمران خان صاحب نے قوم سے خطاب کیا اور پھر اس میں بھی انہوں نے کہا کہ ہمارا موقف بھی وہی ہے جو ٹی ایل پی کا موقف ہے، لیکن یہ ہے کہ ہم کسی اور طریقے سے ڈپلومیٹک وے میں بائیکاٹ کر سکتے ہیں، لیکن اگر دیگر دوسرے جو مسلم ممالک ہیں وہ بھی ہماری پالیسی اپنائیں. یہ بات تو چلو سمجھ میں آتی تھی کہ جی ڈپلومیٹک وے پہ بڑے لیول پہ یہ باتیں ہو سکتی ہیں، لیکن یوں لگ رہا تھا کہ عمران خان جو ہیں وہ ٹی ایل پی کی بات نہیں مانیں گے. لیکن پھر حیرت انگیز طور پہ پاکستان کی حکومت کے وزراء نے، ان کا ایک ویڈیو بیان بھی آیا جس میں انہوں نے کہا کہ ہم ٹی ایل پی کی بات بھی مان رہے ہیں، انہوں نے ان کے اوپر جو مقدمات بھی ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گے اور یہ سارا معاملہ جو ہے یہ پارلیمنٹ کے اندر جائے گا. اب پارلیمنٹ کے اندر اس کے اوپر بحث بھی ہو رہی ہے اور طے کیا جائے گا کہ قرارداد لا کے کہ فرانسیسی سفیر کو ملک بدر کیا جانا یا نہیں کیا جانا. یہ سارا ایک پس منظر ہے. اب صرف یہ سوچیں، میں پاکستان کے ایک سابق سفیر ہیں امریکہ میں، حسین حقانی صاحب بڑا اچھا لکھتے ہیں، ان کا ایک آرٹیکل پڑھ رہا تھا. اس میں انہوں نے تفصیل کے ساتھ ذکر کیا فیٹف کا. تو آپ کو پتہ نا کہ فیٹف FATF جو ہے وہ بڑا مشہور ایک ادارہ ہے، فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس. وہ ایک فہرست مرتب کرتے ہیں یا ایک کیٹیگریز مرتب کرتے ہیں کہ کس ملک کے اندر کون سے حالات ہیں، ان کے فائنینسز کیسے چل رہے ہیں اور ٹیکس دیا جا رہا ہے یا نہیں ہے، یا وہ مشورے دیتے ہیں تاکہ ملک جو ہے وہ مختلف کیٹیگریز ہیں. تو جو میرے خیال بلیک کیٹیگری تھی وہ سب سے زیادہ ڈینجرس ہوتی ہے، اس سے اوپر تھوڑی سی ہوتی ہے گرے. تو اس میں پاکستان اس وقت گرے میں لٹکا ہوا ہے. تو پاکستان کی خواہش ہے کہ وہ گرے لسٹ سے اوپر جائے، اوپر نکلے. لیکن بدقسمتی سے ابھی برطانیہ نے پاکستان کو اس فہرست میں شامل کر لیا ہے جن ممالک کے اندر ٹیرر فائنینسنگ ہو رہی ہے، دہشت گردوں کے لیے رقوم کی رسد بھی ہوتی ہے، نقل و حمل بھی ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ منی لانڈرنگ بھی ہو رہی ہے. یہ بڑی افسوسناک بات تھی اور بڑی تشویشناک بات ہے. تو ایک پاکستان فیٹف کے اندر وہ گرے لسٹ میں ہے، اوپر سے یہ والا مسئلہ آ گیا، یہ جو ایک نئی فہرست جاری ہوئی برطانیہ کی جانب سے. تو ان سارے چیزوں سے آپ باہر نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں پاکستان، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم پھر یہ مسئلہ ہو جاتا ہے اور پھر دنیا پھر دیکھے گی کہ یہ دیکھ رہی ہے آلریڈی کہ پاکستان نے ٹی ایل پی کے آگے گھٹنے ٹیک دیے اور ان کے معاہدہ یا مطالبے کو مانتے ہوئے سارا معاملہ جو ہے وہ پارلیمنٹ کے اندر لے گئے. تو ان ادر ورڈز کہ پاکستان نے لٹرلی گھٹنے ٹیک دیے ہیں ٹی ایل پی کے سامنے. یہ عمران خان صاحب وہی ہیں جنہوں نے پچھلے دنوں میں دعویٰ کیا تھا کہ ریاست کے اندر کوئی بھی جو ہے انڈیویجول یا کوئی جماعت ایسے حکومت کو وہ قانون توڑے گی تو اس کے اوپر پابندی لگے گی. حکومت پاکستان نے ٹی ایل پی کے اوپر پابندی بھی لگائی ہے اور ان کو کالعدم بھی قرار دیا ہے. لیکن یہ بات سمجھ سے باہر ہے کہ کالعدم جماعت کے ساتھ آپ نے مذاکرات کیسے کر لی ہے اور پھر آپ ان کی بات بھی مان رہے ہیں، تو پھر وہ کس قسم کا کالعدم ہے. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے، آپ کو پتہ ہے کہ پشاور میں جب ہزارہ برادری کے معصوم افراد کو قتل کر دیا گیا تھا، شیعہ برادری کو، تو انہوں نے اپنی لاشیں رکھ کے کتنے دن احتجاج کیا تھا. تو عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ کوئی مجھے بلیک میل نہیں کر سکتا. لیکن اس کے باوجود آپ نے دیکھا کہ وہ پھر ظاہر معصوم لوگ بیچارے پھر اپنی لاشوں کو انہوں نے دفنایا تو پھر عمران خان گئے تھے بغیر بلیک میل ہوئے. لیکن اب آپ نے دیکھا کہ عمران خان صاحب بلیک میل بھی ہو گئے ہیں ٹی ایل پی کے ہاتھوں، اور پھر وہ اپنی ہی بات جو کہہ رہے تھے کہ مجھے کوئی بلیک میل نہیں کر سکتا وہ غلط ثابت ہوگی. تو دنیا نے بھی دیکھ لیا، یہ ساری چیزیں آن ریکارڈ موجود ہیں کہ یہ سارے معاملات کیا ہوتے ہیں، کیسے چلتے ہیں. تو بڑی سچویشن خطرناک ہے. حسین حقانی صاحب نے اپنے آرٹیکل میں بڑی خوبصورت باتیں کی. انہوں نے کہا کہ پہلے 2 طرح کے ادوار سے پاکستان گزرا ہے، 2 طرح کے مسالک جو ہیں اسلام کے اندر. ایک آپ کو پتہ ہے کہ دیوبندی گروپ ہے اور ایک ہے بریلوی.
تو اس کی تفصیل میں کیا جانا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ دیوبندی گروپ جو ہے جب افغانستان کے اندر رشیا نے چڑھائی کی تو پاکستان نے جب ساتھ دیا تھا تو جہادیوں کو ضرورت تھی، اور امریکہ اور کی سپورٹ کے ساتھ پاکستان کے اندر جہادی تنظیمیں بنائی گئیں اور جہاد کو پروموٹ کیا گیا. تو وہ جو تھا وہ دیوبندی جو ہے وہ فرقہ اور اس کے مدارس جو ہے اس کے طالب علم جو ہیں انہوں نے جہاد میں حصہ لیا، اور بعد میں وہی لوگ جو ہیں سخت گیر موقف رکھنے والے لوگ طالبان بن گئے. اور القاعدہ میں بھی آپ دیکھ لیں کہ ان کا وہ سارا مائنڈ سیٹ ملتا جلتا ہے. تو یہ سخت گیر موقف رکھنے والے جو لوگ ہوتے ہیں ان کو وہ دیوبندی مسلک سے ان کا تعلق بتایا جاتا ہے. بریلوی گروپ کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ یہ جو ایک ٹپیکل انڈیا کے اندر ایک کلچر تھا صوفی کلچر اسلام کا، یہ اس سے تعلق رکھتے تھے. لیکن اب ایک دم یکا جک جو ہے، اور کہتے ہیں کہ جو دیوبندی گروپ تھا اس کو زیادہ استعمال کیا جنرل ضیاء الحق نے، پاکستان کے سابق صدر. اور بعد میں جو بریلوی گروپ تھا اس کو استعمال کیا پرویز مشرف صاحب نے. اور پرویز مشرف صاحب کہتے تھے کہ ڈی ریڈیکلائز کرنا ہے لوگوں کو جو آلریڈی انتہا پسند ہو چکے ہیں. تو بریلوی سیکٹ کو سامنے لے کے آئے تھے. تو حیرت انگیز طور پہ خادم حسین رضوی جو کسی وقت سرکاری ملازم تھے اور ان کو جاب سے بھی اس لیے نکالا گیا تھا کہ ان کی یہ ایکٹیویٹیز کی وجہ سے، تو یہ پاکستان کا بریلوی یا سو کالڈ سافٹ چہرہ دکھانا چاہتے تھے مذہبی لحاظ سے. لیکن آپ نے دیکھا کہ جب ممتاز قادری کا مسئلہ ہوا تھا سلمان تاثیر کی شہادت کے بعد، اور پھر آسیہ بی بی کے ساتھ جو زیادتی ہو رہی تھی، تو اس کے بعد جب سلمان تاثیر والا واقعہ ہوا اور ممتاز قادری جو ان کا محافظ تھا اور ہتھیارہ بن گیا، تو اس کے بعد خادم حسین رضوی جو بظاہر بریلوی سیکٹ سے تعلق رکھتے تھے انہوں نے سخت گیر موقف اپنایا اور ممتاز قادری کو ہیرو کے طور پہ سامنے لے کے آئے. اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ اس کے بعد پھر کوئی فرق نہیں ہے، پتہ چلا کہ دیوبندی اور بریلوی میں کوئی فرق ہوتا ہے. ایز این آؤٹ سائڈر یا نیوٹرل میں آپ کو بات بتاؤں کہ مجھے تو لگتا ہے یہ دونوں ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں. ان کو چاہے دیوبندی کہہ لیں بریلوی کہہ لیں، دونوں کے مقاصد ایک ہی ہیں. ضیاء الحق صاحب نے فنڈنگ لی تھی اس زمانے میں امریکہ سے جہاد کے نام پہ، اور پرویز مشرف صاحب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ انہوں نے بھی پاکستان کے لیے فنڈنگ لی یہ ڈی ریڈیکلائزیشن کے نام پہ، کہ یہ صوفی ٹائپ کے لوگوں کو سامنے لے کے آتے ہیں. لیکن آپ دیکھیں کہ یہ صوفی لوگ جو ہیں یہ سڑکوں کو بند کر رہے ہیں پاکستان کے اندر. تو یہ تھوڑا سا ایک فرق ہے. اب حل کی طرف آتے ہیں. اب حل کیا ہونا چاہیے اس مسئلے کا؟ یہ ظاہر مسئلہ پاکستان میں پارلیمنٹ کے اندر بھی چلا گیا اور شور شرابے بھی ہو رہا ہے، سارا کچھ ہو رہا ہے. اور ممکنہ طور پہ اگر فرانس کے ساتھ تعلقات ختم ہو گئے تو اس میں ظاہر نقصان تو پاکستان کا ہوگا، کیونکہ فرانس کا ساتھ دینے کے لیے پھر جرمنی، اٹلی، پورا یورپ کھڑا ہو جائے گا. اور پھر یہ ہے کہ اگر فرانس کے ساتھ پاکستان نے تعلقات ختم کیا تو وہ دیگر ممالک جو ہیں وہ پاکستان کے ساتھ تعلقات اپنے ختم کر سکتے ہیں. اصل بات یہ ہے کہ ٹالرنس ہونی چاہیے. ٹالرنس، اگر کوئی دہریے یا لادین جو لوگ ہوتے ہیں، یہ ایتھسٹ جو لوگ ہوتے ہیں، وہ اگر کسی مذہب کا مذاق اڑاتے ہیں تو پہلی بات تو مذاق نہیں اڑانا چاہیے. میں نہیں کہتا کہ مذاق اڑانا چاہیے، کیونکہ ظاہر ہے جو کسی کا کوئی پیروکار ہے وہ اس کی مرضی ہے، اور جو دین کو نہیں مانتا اس کو دین والوں کی عزت کرنی چاہیے، اور دین والوں کو جو نہیں دین مانتا اس کی اس طرح عزت کرنی چاہیے کہ اس کو اس کے حال پہ چھوڑ دی جائے. اتنی آزادی دونوں کو رکھنی چاہیے ایک دوسرے کے ساتھ. لیکن ایسا نہیں ہوتا، آپ کو پتہ ہے. تو مغرب میں ایسے عناصر کو آپ سمجھائیں، آپ بات کریں، بیٹھ کے بات کریں، گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ بات کریں. لیکن جب مغرب میں گورنمنٹس کی بات ہوتی ہے، جیسے میں نے ایمانوئل میکرون کا ذکر کیا تھا، تو وہ صاف کہتے ہیں کہ یہ ہمارا کلچر ہے کہ ہم ان کو نہیں منع کر سکتے، ایتھیسٹ کو. ان کا زبان ہے، ان کا منہ جو مرضی ہے. پھر مسلم ممالک کو سوچنا پڑے گا، کرسچن ممالک کو بھی سوچنا پڑے گا کہ پھر یہ ہے کہ اپنے اندر برداشت کا مادہ پیدا کریں. آپ اپنے جو کام ہیں ان سے ثابت کریں کہ آپ انتہا پسند نہیں ہیں. جب وہ ایتھیسٹ آپ کو کہتے ہیں کہ آپ انتہا پسند ہیں، گلے اتارنے والے لوگ ہیں، مرنے پہ تل آتے ہیں، تو پھر آپ اپنی باتوں سے خود ہی ثابت کر دیتے ہیں کہ آپ ایسا کرتے ہیں. اس میں کوئی ڈکی چھپی بات نہیں ہے. تو حل یہی ہے کہ پاکستان کے اندر کچھ سیکولر آوازیں ہونی چاہیے جو بدقسمتی سے اگر ہیں بھی تو ان کو دبا دیا جاتا ہے یا میڈیا کے اوپر ان کو سامنے نہیں لایا جاتا. اب آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے دنوں میں ایک بڑی عجیب سی ویڈیو آئی تھی کہ پاکستان آرمی کے نوجوان ٹی ایل پی کے دھرنے یا کوئی گروپ ہے اس کے اندر سے گزرے ہیں، تو وہ ٹی ایل پی کی طرز کے نعرے لگا رہے ہیں اور زندہ باد اور مذہب سے مخلوق نظر آتے ہیں. تو پاکستان کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان کی آرمی ہو، پولیس ہو، ٹیچرز ہوں، اسپورٹس مین ہوں، کوئی بھی لوگ ہوں، ہر ادارے میں انتہا پسندوں کے سمپتھائزرز موجود ہیں. تو یہ بھی ایک عجیب سی بات ہے. اور پھر مغربی کلچر کو بھی سمجھنا ہوگا پاکستان کو. اب دوسرے مسلم ممالک کی مثال بھی لے لیں، جیسے سعودی عربیہ ہے یا یو اے ای ہے، تو انہوں نے تو فرانسیسی جو سفیر ہیں ان کے ساتھ اپنے تعلقات ختم نہیں کیے. کیا بات ہے، کیوں نہیں ختم کیے؟ اور ان ممالک میں بھی آپ کو پتہ ہے کہ لوگ سڑکوں پہ نہیں آئے. اور پھر ایک اور بات ہے کہ پاکستانیوں نے دیکھیں اپنے ہی ملک کے
लोगों को मारा, पुलिस वालों को मारा, अपने अमला को नुकसान पहुँचाया, गाड़ियों को आग लगा दी, ये जुनूनियत है, प्योर जुनूनियत है। जो मर्जी इनको लोगों को आप कह लें कि जी ये पता नहीं वो जज्बात में आए हुए थे मज़हब के, नहीं, जज्बात तो दूसरे मुसलमानों के भी होंगे, सऊदी अरेबिया या इंडोनेशिया या बांग्लादेश, तो उन्होंने तो नहीं अपने मुल्क को आग लगा दी या अपने लोगों के सर फाड़ दिए या उनको जाने ले लिए। तो ये जुनूनियत जो है ये बड़ी ख़तरनाक चीज़ है, इस पर आप काबू पाएँ। ये पाकिस्तान के मीडिया भी इस पर अहम किरदार अदा कर सकता है, लेकिन मीडिया के अंदर भी अजीब से लोग हैं, वही सिंपथाइजर्स, ओरिया मकबूल जान जैसे लोग या और बहुत से लोग हैं, सलीम साफ़ी को देख लें, या बहुत से ऐसे लोग हैं जो खुल्लम खुल्ला जो है वो प्रमोट करते नजर आएंगे इंतहा पसंदों के नज़रियात को, उनको एंडोर्स करते हैं। तो अब फिर यह है कि मीडिया अगर सेकुलरिज्म को थोड़ा सा प्रमोट नहीं करेगा, सेकुलरिज्म के अंदर लादीनियत नहीं है, प्लीज़ खुदा के लिए समझें। इसका सिर्फ ये मतलब है कि आप मुल्की मामलात को मजहबी मामला से अलग रखें। हर चीज़ को वो मज़हब का तड़का लगा देना, और फिर रही सी कसर जनाब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जैसे ग्रुप जो हैं वो भी निकाल देते हैं। पीपल्स पार्टी फिर भी आपको न्यूट्रल नज़र आएगी। कल उन्होंने पाकिस्तान में जब ये पेश किया गया था बिल, ये फ्रांसीसी सफ़ीर के मतलब, तो करारदाद पेश की, तो उसमें उन्होंने अजलास का बाइकआउट किया था, क्योंकि वो ज़ाहिर TLP को सपोर्ट नहीं कर रहे, तो वो किस तरह कर सकते हैं। तो ऐसे इजलास में शिरकत, जो कि मेरी ज़ाती लिहाज से बड़ा अच्छा फैसला था, लेकिन नून लीग जैसी राइट विंग जमातें जो हैं वो इसको और भड़कावा देती हैं आपको। फिर आपने देखा कि शायद खान अब्बासी जो पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म रह चुके हैं, वो कितनी गंदी ज़ुबान इस्तेमाल की, गलीज़ अल्फाज इस्तेमाल किए स्पीकर के लिए, इससे उनकी शो होती है माइंड सेट। और वो बाहर आके भी कह रहे थे मैं वो जो उन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किए थे जूते वाले, उन्होंने कहा था कि मैं ये नमूसे रसालत के मामले में मैं कुछ भी कर सकता हूँ। ये फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर कह रहा है पाकिस्तान का। तो इससे आप अंदाज़ा लगाए कि कितनी ज़्यादा इंतहा पसंदी और सख्तगीर सोच जो है माशरे के अंदर इस वक्त पनप चुकी है। तो बहरहाल इन दी एंड मैं यही कहूँगा कि पाकिस्तान सेकुलरिज्म की तरफ जाएगा तो ये सबसे बेहतरीन हल होगा या होना चाहिए। मज़हब और रियासत को अलग अलग कर लें, इस नेवर टू लेट। 73 साल हो गए हैं, 70 साल से ज़्यादा गुजर चुका है पाकिस्तान को बने हुए, लेकिन अभी तक आपने देखा ना मसले जूं के तूं खड़े हुए हैं, क्योंकि कोई हद की तरफ बात नहीं करता। तो ये फार्मूला अपनाएं, ये हम भी बड़ी देर से डिमांड कर रहे हैं, और बहुत से पाकिस्तान के अंदर आवाज़ें हैं जो कहते हैं कि दीन और सियासत को अलग अलग कर दें बांग्लादेश की तर्ज पे। फिर देखिएगा पाकिस्तान के अंदर एक तो इंतहा पसंदी ख़त्म होगी, और दूसरी बात यह है कि थोड़ा सा सुकून आएगा, पाकिस्तान तरक्की की जानब गामजन होगा। ये जो ग्रे लिस्ट के अंदर पाकिस्तान FATF के अंदर या दुनिया की नज़र में जो एक अजीब सी, लोग शायद डरते भी होंगे, एक तरफ आप पाकिस्तान की हुकूमत कहती है कि जी हमारे मुल्क में आके तो सियाहत करें, टूरिज़म करें, दूसरी जानब आप जब मगरबी लोग पाकिस्तान के बारे में गूगल करते होंगे तो कितना वो डरते होंगे कि पत्नी हमें पकड़ के कोई अंदर ना कर दे। जिस तरह लोग इराक या सीरिया जाने से डरते हैं, तो इस तरह हो सकता है मगरबी लोग पाकिस्तान के बारे में या अफ़गानिस्तान के बारे में भी इस तरह की सोच रखते होंगे, वहाँ पे किसी टाइम भी कुछ भी हो सकता है। तो आप अगर बरतानिया की फ़ॉरेन मिनिस्ट्री के पेज के ऊपर जाए ना पाकिस्तान के, तो उसके ऊपर पाकिस्तान के बारे में भी लिखा हुआ है कि फ़लाँ एरिया में मत जाना, वो डेंजरस है, ये है वो। तो ये पाकिस्तान को खुद अपने आप को ठीक करना है, अपने आप को तो आपने खुद ठीक करना है, किसी ने बाहर से आके आपको ठीक नहीं करना। तो ये आपकी अपनी जिम्मेदारी है। तो प्लीज़ खुदारा सेकुलर पाकिस्तान को सपोर्ट करें, जिसमें हर बंदा जो है सुकून के साथ सांस ले सके, चाहे उसका ताल्लुक किसी भी मज़हब से हो, फ़िरके से हो, जेंडर से हो। सुकून चाहिए, बुनियादी इंसानी हकूक़ चाहिए। तो प्लीज़ इन बातों को अपने ध्यान में रखें, अपना बहुत ख्याल रखें, और हमारी वीडियो को देखने का बेहद शुक्रिया। और वाओ टीवी को सब्सक्राइब भी करें। जितने नए सब्सक्राइबर हैं हम उनको वेलकम करते हैं, और बेहद शुक्रगुजार हैं कि आप चैनल को इस तरह सपोर्ट कर रहे हैं कि आप किसी की आवाज़ बन जाते हैं। बाज़ औक़ात जब हम वाओ टीवी के ज़रिए किसी की वॉइस को रेज़ करते हैं, तो ये एक पूरी लड़ी है, सिलसिला बन जाता है। अगर आप हमारे इसी तरह पैगाम को फेसबुक और व्हाट्सएप पे या किसी भी ज़रिए से शेयर करना चाहें, और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखें। पाकिस्तान और भारत में ये मैसेज देख रहे हैं तो इस वक्त बड़ी सख्त लहर आई हुई है कोविड की, तो उससे बचें। और ये मजहबी इज्तिमात और ये जुनूनियत और ये ग्रोहबंदियाँ और ये जो आप जुलूस निकाल लेते हैं और कोई अपनी सेहत का ख्याल नहीं रखते, दूसरों की भी ज़िंदगी को ख़तरे में डालते हैं, ख़ुद अपनी ज़िंदगियों के लिए ख़तरा बने हुए हैं, तो प्लीज़ अपना ख्याल रखें, थोड़ा सा सेंस को इस्तेमाल करें। खुदा ने आपको दी हुई अक्ल, वो इस्तेमाल करने के लिए, सिर्फ उस ऐसे नहीं कि उसको आपने बस साइड पे रखा हुआ है या पता नहीं कहाँ पे रखा हुआ है जिसको आपने इस्तेमाल नहीं करना। तो प्लीज़ बी सीरियस विद योर लाइफ्स एंड विद योर फैमिलीज, विद योर कंट्री, और अपना बहुत ख्याल रखें। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। गॉड ब्लेस यू।
Hi everyone, this is Flavia Khan. Keep watching the Wow TV and also subscribe our channel. Thank you so much. God bless you all.